گوہر شاہی مرحبا مرحبا یا مرحبا گوہر شاہی مرحبا مرحبا یا مرحبا گوہر شاہی مرحبا سرکار کی آمد مرحبا مرشد کی آمد مرحبا چہرہ نورانی مرحبا مستانی مرحبا مرحبا یا مرحبا گوہر شاہی مرحبا مرحبا یا مرحبا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہاتھوں سے کوئی کام کر مجھے اعتراض نہیں میری نعمت کا اعتراض نہیں خوشبوئیں سو اعتراض نہیں ادھر ادھر سیر کرنا اعتراض نہیں میری مخلوق کو دو اعتراض نہیں ایک چیز میرے لیے چھوڑ دینا چھوٹا سا دے اگر تو نے اس کو بھی دنیا میں لگا دیا تو تیرا میرا تعلق ختم ہی ہو گیا اس نے اپنے تعلق کے لیے تمہارے اندر یہ ٹیلی فون رکھ دیا اگر تجھے مجھ سے رابطہ کرنا تو اس ٹیلی فون کو صاف کر لے جب یہ ٹیلی فون صاف ہو جائے گا تو تیری نماز کیا تیری ہر بات مجھ تک پہنچ جائے گی اب لوگ ولیوں کے پاس جاتے ہیں دعا کے لیے جاتے ہیں وہ دعا خود بھی مانگ سکتے ہیں مانگتے ہیں قبول نہیں ہوتی تب ادھر جاتے ہیں نا قبول کیوں نہیں ہوتی وہ ٹیلی فون ہی وہ نہیں ہے ٹیلی فون ہوگا وہاں اوپر جاتے وہ ٹیلی فون ہی نہیں ہے ولیوں کے پاس ٹیلی فون جب ان کے پاس جا کے اپنی حاجت بیان کرتے ہیں فوراً وہ آواز اللہ تک پہنچ جاتی ہے اللہ تعالیٰ ان کے وسیلے سے ان کی حاجت پوری کرتا ہے یہ جو دربار والے ہوتے ہیں یہ جو ان کی مخلوقیں ہیں وہ لطیفیں وہ ہیں ان کی روحیں ادھر نہیں ہیں ان کی وہ مخلوقیں اندر کی مخلوقیں ہیں وہ یہاں بیٹھی ہوئی ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میری ایک مخلوق ہے جس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا بھائی فرشتوں کو بھی تم جانتے ہو جنوں کو بھی جانتے ہو سب کو جانتے ہو یہ ایک مخلوق ہے جس کے اوپر اعتراض ہے لوگوں کو وہ فرماتا ہے اس کو میرے سوا کوئی نہیں جانتا یہ ایک نوری مخلوق ہے جو تمہارے اندر سے نکلی ہوئی ہے اور تم بھی اس کو نہیں جانتے اور جب یہ نوری مخلوق نور کے ذریعے جوان ہوتی ہے پھر جب یہ نوری آنکھ اٹھاتی ہے تو اللہ تعالیٰ بڑی جلدی اس کی دعا قبول فرماتا ہے شاہی کو شاہی کو شاہی کو شاہی کو شاہی کو شاہی کو